अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर। हेडलाइंस आप जान चुके, रुख करेंगे बुलेटिन का। सबसे पहले आपको बताएं कि ट्रंप ने ईरान की बहरी नाकाबंदी ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। कहते हैं नाकाबंदी की वजह से आबना हर्मुज़ में फंसे जहाज़ अब घर जाने के अमल शुरू कर सकते हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर लिखा कि ईरान को यह तस्लीम करना होगा कि वो कभी भी न्यूक्लियर हथियार या बम नहीं बनाएगा। आबना हर्मुज़ फौरी तौर पर खोल दी जाएगी, कोई टूल टैक्स नहीं होगा, दोनों तरफ से गैर महदूद शिपिंग ट्रैफिक होगी। हमने आबना हर्मुज़ से बारूदी सुरंगें ख़त्म कर दी हैं। ईरान भी ख़त्म कर देगा या इन्हें तबाह कर देगा। अमरीका आलमी जौहरी तवानाई एजेंसी और ईरान के तावन से अफजूदा ईरानी के ज़ख़ीरे को तलाश करे और इससे तबाह कर देगा। ये सलाहियत अमरीका के बाद सिर्फ चीन के पास है। दीगर मामूली मामलात भी तय पा गए हैं। ईरान ने ट्रंप के हालिया दावों को मुस्तरद करते हुए कहा कि इन बयानात की कोई काबिल बयानात मंद गरद पता दिखाने की कोशिश है। ईरानी हुकाम ने वाज़ेह किया है कि अमरीकी मुहासरे के खात्मे के बाद आबना हर्मुज़ को अपनी तेज़शुदा शराइत के मुताबिक दोबारा खोला जाएगा। मफाहमती याददाश्त ने ईरान के मुंजमद असासों में से $12 अरब की अदायगी लबनान में मुकम्मल जंग बंदी शामिल है। ईरान के जौहरी मवाद को तबाह करने से मुतल्लिक कोई शिक शामिल नहीं और इस हवाले से दावे बेबुनियाद हैं। हतमी मुआहिदा ईरान के असूलों और रेड लाइन्स के मुताबिक होगा। किसी भी वादा खिलाफी की सूरत में फौरी और मुतबादिल रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। ईरान हमसाया ममालिक से तावन बढ़ा रहा है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का एक्स पर पैगाम, कहा पाकिस्तान और मलेशिया के वज़ीर आज़म को फ़ोन पर ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। माहिदे के हसूल के लिए पाकिस्तान के मौसर किरदार और सिफारती कोशिशों का शुक्रिया अदा किया। रहनुमाओं से गुफ्तगू में सिफारती रास्ता जारी रखने के अज़म का अदा किया। उन्होंने कहा कि मलेशिया के वज़ीर आज़म से इंसानी हमदर्दी के जज्बे पर भी शुक्रिया अदा किया, जबकि ईरान के पॉलिसी मुस्लिम पड़ोसी ममालिक के साथ तमाम शोबों में तावन को वसअत देना है। ईरान हमसाया ममालिक से तावन बढ़ा रहा है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का यह कहना था कि पाकिस्तान और मलेशिया के वज़ीर आज़म को फ़ोन पर ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी है। ईरान हमसाया ममालिक से तावन बढ़ा रहा है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का एक्स पर पैगाम, कहा पाकिस्तान और मलेशिया के वज़ीर आज़म को फ़ोन पर ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। माहिदे के हसूल के लिए पाकिस्तान के मौसर किरदार और सफारती कोशिशों का शुक्रिया अदा किया। रहनुमाओं से गुफ्तगू में सिफारती रास्ता जारी रखने के अज़म का अदा किया। उन्होंने कहा कि मलेशिया के वज़ीर आज़म से इंसानी हमदर्दी के जज्बे पर भी शुक्रिया अदा किया, जबकि ईरान की पॉलिसी मुस्लिम पड़ोसी ममालिक के साथ तमाम शोबों में तावन को वसअत देना है। तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान पैगामात का तबादला जारी है। अभी तक किसी हतमी मुआहदे पर इत्तफाक नहीं हो सका। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है कि अमरीकी बहरी नाकाबंदी इब्तिदा ही से गैर कानूनी है। ईरान ये देखेगा कि आया वाशिंगटन वाकई ये पाबंदियाँ ख़त्म कर देगा या सिर्फ तशहीरी दावे हैं। ईरान और ओमान को अपना हर्मुज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नए निज़ाम वाज़े करना होंगे। ईरान वाशिंगटन के इक़दामात का जायज़ा ले रहा है और तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान पैगामात का तबादला भी जारी है। अभी तक किसी हतमी मुआहदे पर इत्तफाक नहीं हो सका। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है कि अमरीकी बहरी नाकाबंदी इब्तिदा ही से गैर कानूनी है। ईरान ये देखेगा कि आया वाशिंगटन वाकई ये पाबंदियाँ ख़त्म करता है या ये सिर्फ तशहीरी दावे हैं। ईरान और ओमान को अपने हर्मुज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नए निज़ाम वाज़े करना होंगे। आपको बताएं कि नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से मुलाकात हुई, जिसमें पाक अमरीका ताल्लुकात, ख़ित्ते की सूरत हाल और बाहमी ताउन के मुख्तलिफ शोबों पर तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने पाक अमरीका ताल्लुकात में मस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इज़हार किया और ख़ित्ते समेत आलमी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की। ईरान के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने ख़ित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की सालसी की कोशिशों को सराहा। मुलाकात में तजारत समेत बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ शोबों में तावन मजीद बढ़ाने पर मजबूत बनाने पर भी इत्तफाक किया गया, जबकि सिक्योरिटी और इंसदाद दहशतगर्दी के शोबों में तावन बढ़ाने पर भी दोनों ममालिक ने इत्तफाक राय जाहिर किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि मुलाकात में पाक अमरीका शराकत दारी को मजीद वसअत देने के अज़म का भी अयादा किया गया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की वाशिंगटन में अमरीकी हम मनसब से मुलाकात हुई है। पाक अमरीका ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान, ख़ित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की सालसी की कोशिशों को सराहा। तजारत, सिक्योरिटी और इंसदाद दहशतगर्दी में तावन मजीद बढ़ाने पर गौर किया गया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की वाशिंगटन में अमरीकी हम मनसब मार्को रूबियो से मुलाकात हुई है।
हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल 22 रुपये सस्ता कर दिया है। कीमतों में कमी के बाद पेट्रोल की फी लीटर कीमत 381 रुपये 78 पैसे होगी। डीजल की नई कीमत 380 रुपये 78 पैसे फी लीटर हो गई है। पेट्रोलियम मसनियात की कीमतों में कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि आवाम को रिलीफ देना मेरी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। पिछले हफ्ते भी पेट्रोलियम मसनियात की कीमतों में कमी की गई थी। हुकूमत के मुताबिक मुश्किल माशी हालात के बावजूद आवाम को सहूलत दी जा रही है। मोटरसाइकिल, रक्षा और ट्रांसपोर्ट सेक्टर के लिए रिलीफ इकदाम जारी हैं। हुकूमत का मौक़िफ़ आलमी मंडी के दबाव के बावजूद कीमतों में इजाफा रोका गया है। कीमतों में कमी के बाद पेट्रोल की फी लीटर कीमत 381 रुपये 78 पैसे हो गई है। डीजल की कीमत 380 रुपये 78 पैसे मुकर्रर की गई है। आवाम को रिलीफ देना मेरी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल में 22 रुपये सस्ता कर दिया है। वफाकी बजट की तैयारियां आखिरी मरहले में दाखिल। सरकारी मुलाजमीन के लिए बड़ी खुशखबरी पर गौर शुरू। ज़राए के मुताबिक हुकूमत सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 5 से 10% इजाफे की तजवीज़ पर गौर कर रही है। 4 मुख्तलिफ एड हॉक अलाउंसेस की बुनियादी तनख्वाहों में जम करने की तजवीज़ भी ज़ेर गौर है। ग्रेड ए से 16 तक के मुलाजमीन के लिए खसूसी डिस्परेटी अलाउंसेस की तजवीज़ भी तैयार है। हुकूमत ने IMF से मुतालबा किया है कि तनख्वाहदार तबके पर टैक्सों का बोझ 5 से 10% कम किया जाए ताकि महंगाई से परेशान मुतवस्सित तबके को रिलीफ मिल सके। वफाकी बजट की तैयारियां हैं। सरकारी मुलाजमीन के लिए 5 से 10% इजाफे और एड हॉक अलाउंसेस जारी कर दिए गए हैं। ज़राए के मुताबिक सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 5 से 10% इजाफे की तजवीज़ ज़ेर गौर है। 4 मुख्तलिफ एड हॉक अलाउंसेस की बुनियादी तनख्वाहों में जम करने की तजवीज़ भी ज़ेर गौर है। ग्रेड ए से 16 तक के मुलाजमीन के लिए खसूसी डिस्पैरिटी अलाउंसेस की तजवीज़ भी तैयार है। हुकूमत ने IMF से मुतालबा किया है कि तनख्वाहदार तबके पर टैक्सों का बोझ 5 से 10% कम किया जाए ताकि महंगाई से परेशान मुतवस्सित तबके को भी रिलीफ मिल सके। रहनुमा PTI जुनैद अकबर को गिलगित बदर कर दिया गया है। तहरीक इंसाफ के मुताबिक अरकान कौमी असम्बली सलीम और रहमान और सैयद महबूब शाह को भी गिलगित बदर कर दिया गया है। डॉक्टर अमजद अली खान को भी गिलगित बदर किए जाने का दावा किया जा रहा है। PTI के मुताबिक जुनैद अकबर को हुंजा के मकाम पर हिरासत में लिया गया। जुनैद अकबर इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में गिलगित के दौरे पर थे। जुनैद अकबर का मौक़िफ़ NOC न होने पर गिलगित छोड़ने का कहा गया। जुनैद अकबर ने सवाल किया, क्या गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा नहीं? अरकान कौमी असम्बली सलीम और रहमान और सैयद महबूब शाह को भी गिलगित बदर कर दिया गया है। जुनैद अकबर को हुंजा के मकाम पर हिरासत में लिया गया और कहा कि आपके पास NOC नहीं है। जुनैद अकबर इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में गिलगित बल्तिस्तान के दौरे पर थे। रहनुमा PTI जुनैद अकबर को गिलगित बदर कर दिया गया है। अरकान कौमी असम्बली सलीम और रहमान और सैयद महबूब शाह को भी गिलगित बदर किया गया है। गिलगित बल्तिस्तान में जुनैद अकबर की गिरफ्तारी पर PTI का शदीद रद्द-ए-अमल। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का अरकान की रिहाई न होने पर गिलगित जाने का दावा। सुहेल आफरीदी ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में कठपुतली हुकूमत बनाने की कोशिश की जा रही है। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन मुहिम के दौरान जुनैद अकबर की गिरफ्तारी और इन्हें इंतखाबी सरगर्मियों से रोकना काबिल मज़म्मत है। सियासी रहनुमाओं का ज़दाना नकलो हरकत और यकसा इंतखाबी मुहिम का हक मिलना चाहिए। गिलगित बल्तिस्तान में सियासी स्पेस महदूद करना जमहूरियत के लिए नुकसानदेह होगा। शफी जान ने गिरफ्तारियों के सियासी इंतकाम करार दिया है। कहा कि PTI को इंतखाबी मुहिम से रोकने की कोशिश की जा रही है। खालिद खुर्शीद ने कारकुनों को पुरअमन रहने और नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखने की अपील की है। गिलगित बल्तिस्तान में जुनैद अकबर की गिरफ्तारी पर PTI का शदीद रद्द-ए-अमल। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का अरकान की रिहाई न होने पर गिलगित जाने का ऐलान। जुनैद अकबर की गिरफ्तारी और इंतखाबी सरगर्मियों से रोकना काबिल मज़म्मत है। गिलगित बल्तिस्तान में सियासी स्पेस महदूद करना जमहूरियत के लिए नुकसानदेह होगा। गिलगित बल्तिस्तान में जुनैद अकबर की गिरफ्तारी पर PTI का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का अरकान की रिहाई न होने पर गिलगित जाने का ऐलान। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने नवाब शाह के करीब बालू
جاکبہ قبرستان میں اپنے والدین کی قبروں پر حاضری دی، فاتحہ خوانی کی اور پھول چڑھائے۔ صدر آصف علی زرداری نے اپنے والد سردار حاکم علی زرداری سمیت دیگر عزیز و اقارب کی قبروں پر بھی حاضری دی اور دعائے مغفرت کی۔ اس موقع پر ان کی ہمشیرہ فوزیہ اقبال، صوبائی وزیر حاجی علی حسن زرداری، ضیاء الحسن لنجار، سہیل انور سیال اور عاشق زرداری بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ دوسری جانب گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کے سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور پر سخت تنقید، کہا پی ٹی آئی اب انہی عدالتوں سے ریلیف مانگ رہی ہے جن کے آئینی حیثیت کو پہلے تسلیم نہیں کیا جاتا تھا۔ فیصل کریم کنڈی نے دعویٰ کیا ہے کہ علی امین گنڈا پور اسلام آباد میں اہم شخصیات سے خفیہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، جبکہ پی ٹی آئی کی بدلتی سیاسی پالیسیوں پر بھی طنز کیا گیا۔ یہ سی ایم صاحب اسی عدالت میں گئے جس کو انہوں نے آئینی عدالت کو صرف خیبر پختونخوا کی اسمبلی نے ریزولوشن پاس نہیں کی، باقی سب نے کی ہے۔ تو یہ تو ان کا اپنا انٹرنل مسئلہ ہے کہ یہ سی ایم جائے، دوسرا سی ایم آئے، تیسرا سی ایم آئے، چوتھا سی ایم آئے، یہ تو پی ٹی آئی کا اندرونی مسئلہ ہے۔ لیکن کم از کم ہم نے ان کو یہ مجبور کر دیا کہ ہماری آئینی عدالتوں کو بھی مان رہے ہیں، اس سے یہ ریلیف مانگنا چاہتے ہیں۔ اور میرے موصوف جن سے اسلام آباد میں ملاقاتیں کرتے ہیں، اسلام آباد بڑا چھوٹا شہر ہے، جس کے گھر آپ جاتے ہیں یا جدھر سے نکلتے ہیں تو سب کو پتہ ہے۔ اگر عدالتیں ان کو بحال کرتی ہیں تو پھر پی ٹی آئی کا فیصلے کو کیا کرتی ہیں؟ دو پارٹیاں بنا لیں، ایک اڈیالہ کے لیے اور حکومت چلانے کے لیے۔ گورننس، کرپشن چیزوں کا بہت ایک سسٹم، اور سب سے پہلے سیکیورٹی کا بہت بڑا پرابلم ہے، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ سیکیورٹی پرابلم سب سے امپورٹنٹ ہے، اس کے بعد باقی۔ پی ٹی آئی اور ایم ڈبلیو ایم کے امیدوار کاچو اختر انتخابات سے دستبردار ہو گئے۔ کاچو اختر نے نون لیگ کے امیدوار ابراہیم سنائی کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ ماضی میں دونوں جماعتیں سیاسی حریف رہی ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی اور ایم ڈبلیو ایم کے امیدوار کاچو اختر انتخابات سے دستبردار۔ کاچو اختر نے نون لیگ کے امیدوار ابراہیم سنائی کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ ماضی میں دونوں جماعتیں سیاسی حریف رہی ہیں۔ کراچی آرٹ کونسل میں پاک چین سفارتی تعلقات کے 75 برس مکمل ہونے پر چائنیز فلم کا انعقاد کیا گیا ہے۔ سفارتی اور ثقافتی شخصیات نے شرکت کی، تفصیل بلال علی کی رپورٹ میں۔ پاک چین دوستی صرف سفارتی تعلق نہیں، دلوں کو جوڑنے والی ایک لازوال کہانی ہے۔ آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی اور وزارت خارجہ رابطہ دفتر کراچی کے اشتراک سے منعقدہ تقریب میں قونصل جنرل چین ایچ ای جانگ یوڈونگ، صدر آرٹس کونسل محمد احمد شاہ اور ڈی جی موفا عرفان سمرو سمیت مختلف ممالک کے سفارتکار شریک ہوئے۔ تقریب کا آغاز پاکستان اور چین کے قومی ترانوں سے کیا گیا، جبکہ پاک چین میوزیکل پرفارمنس بھی پیش کی۔ تقریب سے خطاب میں چینی کونسل جنرل نے کہا کہ پاکستان اور چین ہر مشکل وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ڈائریکٹر جنرل مصفا عرفان سمرو کا کہنا تھا کہ سی پیک اور ثقافتی روابط دونوں ممالک کے درمیان ترقی اور خوشحالی کے نئے دروازے کھول رہے ہیں۔ پاک چین تعلقات کے 75 برس مکمل ہونے پر کیک بھی کاٹا گیا، جبکہ جیکی چین کی فلم دی شیڈو ٹیزر کی خصوصی اسکریننگ بھی کی گئی۔ کیمرہ مین جاوید جون کے ساتھ بلال علی، اے پی این نیوز کراچی۔ اسلام آباد I-10 میں 3 منزلہ گھر میں سلنڈر دھماکہ، 2 نوجوان بھائی جاں بحق جبکہ والدین اور ایک بیٹا شدید زخمی ہو گئے۔ دھماکے کے نتیجے میں کچن اور اس سے ملحقہ 2 کمروں کا سامان مکمل جل گیا۔ کچن کی کھڑکی اور ٹیرس کا دروازہ بھی دھماکے کی شدت سے ٹوٹ گیا۔ گھر میں 6 افراد رہائش پذیر تھے، ایک بیٹا گھر پر موجود نہیں تھا۔ گھر کی پہلی منزل پر کچن میں گیس لیکیج کے باعث سلنڈر میں دھماکہ ہوا۔ فائر بریگیڈ کے عملے نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ لاشیں پمز جبکہ زخمیوں کو پولی کلینک ہسپتال منتقل کیا گیا۔ ڈی جی ریسکیو ڈاکٹر رضوان کے متاثرہ جگہ کا دورہ اور کارروائی کا جائزہ لیا گیا۔ دھماکے میں 2 نوجوان بھائی جاں بحق، والدین اور ایک بھائی زخمی۔ گیس لیکیج کے باعث کچن میں زوردار دھماکہ ہوا ہے۔ دھماکے سے کچن اور 2 کمروں کا سامان مکمل طور پر جل چکا ہے۔ اسلام آباد I-10 میں 3 منزلہ گھر میں سلنڈر دھماکہ ہوا۔ آپ کو بتائیں کہ دھماکے میں 2 نوجوان بھائی جاں بحق، والدین اور ایک بیٹا زخمی ہو گیا ہے۔ گیس لیکیج کے باعث کچن میں زوردار دھماکہ ہوا۔ حویلیاں کے علاقے لورا میں گھریلو تنازع افسوسناک سانحے میں تبدیل ہو گیا۔ فائرنگ کے واقعے میں 2 خواتین جاں بحق ہو گئی۔ ذرائع کے مطابق
واقعہ تھانہ لورا کے حدود میں گاؤں بٹلانہ میں پیش آیا، جہاں چنیوز یوسف نامی شخص نے مبینہ طور پر فائرنگ کر کے اپنی بیوی اور چچا زاد بہن کو قتل کر دیا۔ واقعے کے بعد علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا، جبکہ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس نے 2 لاشیں تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے لورا ہسپتال منتقل کر دی۔ پولیس کے مطابق مقتولہ کے شوہر رحیم داد کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا، جبکہ ملزم کی گرفتاری کے لیے مختلف مقامات پر چھاپے اور ناکہ بندیاں جاری ہیں۔ ابو الحسن اصفہانی روڈ پر کے الیکٹرک کے خلاف علاقہ مکینوں کا شدید احتجاج۔ 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سے قربانی کا گوشت خراب، ٹریفک معطل ہو گئی۔ طویل اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف علاقہ مکینوں کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور وہ بڑی تعداد میں سڑکوں پر نکل آئے۔ مشتعل مظاہرین نے کے الیکٹرک کے خلاف سخت نعرے بازی کرتے ہوئے سڑکوں کو دونوں طرف سے ٹریفک کے لیے مکمل طور پر بند کر لیا، جس کے باعث مصروف ترین شاہراہ پر ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہوئی اور گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی۔ ظاہرین کا کہنا ہے کہ علاقے میں صبح 6 بجے سے بجلی بند ہے اور کے الیکٹرک کے عملے کو 12 شکایات درج کروانے کے باوجود صرف بجلی کی جلد بحالی کے جھوٹے دلاسے دیے جا رہے ہیں۔ مکینوں کے مطابق 18 گھنٹے سے زائد کا وقت گزرنے کے باوجود بجلی بحال نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے عید الاضحیٰ کے ان دنوں میں فریزر میں رکھا ہوا قربانی کا گوشت بھی خراب ہو گیا ہے۔ کراچی میں ابو الحسن اصفہانی روڈ پر کے الیکٹرک کے خلاف دھرنا۔ 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف علاقہ مکین سڑکوں پر نکل آئے۔ احتجاج کے باعث مصروف شاہراہ پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں۔ کراچی میں طویل لوڈ شیڈنگ پر شہریوں کا صبر کا پیمانہ جواب دے چکا ہے۔ کراچی میں اب ابو الحسن اصفہانی روڈ کے الیکٹرک کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے۔ 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف علاقہ مکین سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ مری ویو فورتھ روڈ پر شہری پر تشدد اور موٹر سائیکل توڑ پھوڑ کے واقعے میں پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ڈی پی او مری کے مطابق ویڈیو وائرل ہوتے ہی پولیس متحرک ہو گئی، جبکہ ویکو ڈالے میں موجود تمام افراد کو حراست میں لے کر گاڑی میں تحویل میں لے لیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ قانون ہاتھ میں لینے اور شہریوں کی عزت نفس مجروح کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جا رہی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ڈی پی او مری کے سخت کارروائی کا اعلان کیا گیا ہے۔ مری ویو فورتھ روڈ پر شہری پر تشدد اور موٹر سائیکل توڑ پھوڑ کے واقعے میں پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ڈی پی او مری کے مطابق ویڈیو وائرل ہوتے ہی پولیس متحرک ہوئی، جبکہ ویڈیو ڈالے میں موجود تمام افراد کو حراست میں لے کر گاڑی بھی تحویل میں لے لی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ قانون ہاتھ میں لینے اور شہریوں کی عزت نفس مجروح کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جا رہی ہے۔ خبر وندر میں مختلف حادثات کے نتیجے میں 7 افراد جاں بحق 11 زخمی ہو گئے۔ وندر ناکہ کھاڑڑی کے قریب 4 موٹر سائیکلوں کے تصادم میں 4 افراد جاں بحق جان سے گئے اور 3 زخمی ہو گئے، جبکہ مرشی ندی میں نہاتے ہوئے 2 نوجوان ڈوب کر جاں بحق ہو گئے ہیں۔ گٹر ون موڑ اور نورانی روڈ پر حادثات میں 1 شخص جاں بحق اور متعدد افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ لوازہ ہب نورانی سے کراچی جانے والی ہائی ایکس وین حادثے کا شکار ہو گئی ہے، جس میں خواتین اور بچوں سمیت 8 افراد زخمی ہوئے، جن میں سے شدید زخمیوں کو کراچی منتقل کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ مرشی ندی میں نہاتے ہوئے 2 نوجوان ڈوب کر جاں بحق ہو چکے ہیں۔ گیٹر ون موٹر اور نورانی روڈ حادثات میں 1 شخص جاں بحق ہو گیا، متعدد زخمی۔ ہب اور وندر میں مختلف حادثات 7 افراد جاں بحق 11 زخمی ہو چکے ہیں۔ وندر ناکہ کھاڑی کے قریب 4 موٹر سائیکلوں کے تصادم میں 4 افراد جان سے گئے اور 3 زخمی ہو گئے، جبکہ مٹھیڑی ندی میں نہاتے ہوئے 2 نوجوان ڈوب کر جاں بحق ہو گئے۔ گیٹر ون موڑ اور نورانی روڈ پر حادثات میں 1 شخص جاں بحق اور متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ لاوازہ ہب نورانی اور کراچی جانے والی ہائی ایکس وین حادثے کا شکار ہوئی ہے، جس میں خواتین اور بچوں سمیت 8 افراد زخمی ہوئے، جن میں سے شدید زخمیوں کو کراچی منتقل کر دیا گیا ہے۔ امریکی ایئر فورس کی گریجویشن تقریب کے دوران دلچسپ اور غیر متوقع واقعے نے حاضرین کو محفوظ کر لیا۔ گریجویٹڈ کیڈٹ نے تقریب کے دوران خوشی کے اظہار کے طور پر نائب صدر جے ڈی وینس کے ساتھ چیسٹ بمپ یعنی سینے سے سینہ ٹکرانے کی کوشش کی۔ نائب صدر نے بھی اسی انداز میں ردعمل دیتے ہوئے کیڈٹ کو جواب دیا۔ اس موقع پر ہال میں موجود افراد نے اس غیر رسمی اور خوشگوار لمحے پر تالیاں بجائی اور کہکے لگائے۔
کچھ موسم کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ چالاس میں شاہراہ بابو سر نہراں پر سیاحوں کی گاڑیوں کا شدید رش، سینکڑوں کی تعداد میں سیاحوں کی گاڑیاں بابو سر ٹاپ کے ذریعے گلگت بلتستان میں داخل ہو چکی ہیں، جس کے باعث مختلف مقامات پر ٹریفک جام ہو گیا۔ سیاحوں کی بڑی آمد کے باعث شاہراہ پر ٹریفک کی روانی متاثر ہو گئی ہے اور گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے ٹریفک بحالی کے لیے اقدامات جاری ہیں، جبکہ سیاحوں کے احتیاط سے سفر کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ملک بھر میں گرمی کا پارہ ہائی درجہ حرارت 52 سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ ہیٹ ویو کے باعث لوگوں کا گھروں سے نکلنا محال، سڑکیں، گلیاں، بازار اور سرکاری مراکز سنسان۔ سندھ کے بیشتر علاقوں میں سورج سوا نیزے پر آ گیا۔ داتو میں درجہ حرارت 52، جیکب آباد، لاڑکانہ 51، سکھر، روہڑی اور موہنجو دڑو میں 50 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار۔ پنجاب میں سب سے زیادہ درجہ حرارت ڈیرہ غازی خان میں 47 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، فیصل آباد میں 45، سرگودا اور ملتان میں 44 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، اسلام آباد میں 38، لاہور میں 36، کراچی میں 35، کوئٹہ میں 32 اور پشاور میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ۔